السلام علیکم ناظرین، اردو پوائنٹ کے ساتھ میں ہوں ردا سعید۔ آج میں لے کر آئی ہوں ایک کامن سینس کا کوسچن، جو ہے وہ ایسا کیا ہے جسے ہم دائیں ہاتھ سے تو چھو سکتے ہیں لیکن بائیں ہاتھ سے نہیں؟ دور والے بیٹھ کے کمنٹس میں بتائیے، پاس والوں سے میں چل کے خود ہی پوچھ لیتی ہوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا؟ فیصل شہزاد۔ ماہ گل زمائر۔ سید بلال علی۔ فہیم یاسین۔ معاز۔ لشکر حسین۔ مناہل امین۔ دینا، کیا ہے جسے ہم دائیں ہاتھ سے چھو سکتے ہیں لیکن بائیں ہاتھ سے نہیں؟ وہ کیا ہے جسے ہم چھو سکتے ہیں؟ رائٹ ہینڈ سے ٹچ کر سکتے ہیں، لیفٹ سے نہیں کر سکتے۔ دائیں ہاتھ سے ٹچ کر سکتے ہیں، بائیں ہاتھ سے نہیں۔ رائٹ ہینڈ سے چھو سکتے ہیں، لیفٹ ہینڈ سے نہیں چھو سکتے۔ دائیں ہاتھ سے پکڑ سکتے ہیں بیٹھ کے، ایسی بہت ساری چیزیں ہیں۔ دائیں ہاتھ سے ٹچ کر سکتے ہیں لیکن بائیں ہاتھ سے ٹچ نہیں کر سکتے۔ ٹچ کر سکتے ہیں، پکڑ سکتے ہیں۔ اچھا، دائیں ہاتھ پینسل۔ رائٹ ہینڈ قرآن پر عقل سلبون۔ بائیں ہاتھ سوچیں۔ سوچ رہی ہوں، کافی مشکل ہے، باڈی کی چیز ہے۔ رائٹ ہینڈ سے ٹچ کر سکتے ہیں، اس کو تو ٹچ نہیں کر سکتے۔ دائیں ہاتھ جسے ہم دائیں ہاتھ سے نہیں چھو سکتے، مطلب دائیں ہاتھ ہم اپنا پکڑ تو نہیں، یہ تو مٹھی بنانا ہو گیا نا، اس کو ہم پکڑ تو نہیں سکتے نا، بالکل بھی ٹچ نہیں کر سکتے۔ لیفٹ ہینڈیڈ بھی تو لوگ ہوتے ہیں، کمر کو بھی نہیں کر سکتے، دائیں ہاتھ سے بھی تو نہیں کر سکتے، ٹچ تو کر سکتے ہیں، رائٹ ہینڈ کو رائٹ ہینڈ سے ٹچ کر سکتے ہیں، باؤں بھی نہیں ہو سکتے ہوئے، تو سیدھے ہاتھ سے کیا چیز ہم پکڑتے ہیں؟ تھنک اباؤٹ اٹ، آئی ریلی ڈونٹ نو، آئی ڈونٹ نو۔ سارا کچھ تو کر سکتے ہیں، بائیں ہاتھ سے بھی، آپ نے تو بھی بائیں ہاتھ سے ہی پکڑ کے شو کروایا۔ نو، میں زیادہ اس ہینڈ سے یوز کرتی ہوں، رائٹ والے سے۔ میرے خیال سے آنکھ تو ہو نہیں سکتی، منہ بھی نہیں ہو سکتی، زبان بھی نہیں۔ زبان، زبان کو تو آپ دونوں ہاتھوں سے پکڑ سکتے ہو، الٹا سے پکڑا نہیں چاہیے۔ نہیں آ رہا، نہیں پتا، نہیں مجھے اور نہیں آ رہا، آئی ڈونٹ نو، کوئی ملو نہیں آ رہا مجھے، میں نے کبھی اتنا سوچا نہیں ہے، آپ نے آئیڈیا نہیں، آئی ڈونٹ نو، سوری، نو لاسٹ، سمجھ نہیں آ رہا۔ اگر میں بتاؤں گی تو آپ کر کے دکھائیں گے؟ اگر آپ نے ٹچ کر لیا تو پھر آپ ونر ہوں گے اوبویسلی۔ مطلب اپنے بائیں ہاتھ سے اپنی ایلبو کو ٹچ کر کے دکھائیں، بائیں ہاتھ کی ہی ایلبو کو۔ نہیں ہو سکتا، لیفٹ ہینڈ سے لیفٹ ایلبو کو، ہاں ظاہر سی بات ہے، نہیں نہیں نہیں، ہو سکتا دائیں سے ہو سکتا۔ میں نے کبھی ٹرائی نہیں کیا، ابھی ٹرائی کر لیں، چاہے نہیں پکڑ سکتے ہم لیفٹ ہینڈ سے، ہاں تو رائٹ سے بھی نہیں کر سکتے۔ اس کو پتا چلا ایلبو کیا ہوتی ہے؟ نہیں پتا چلا مجھے، کوہنی۔ لیفٹ ہینڈ سے لیفٹ ایلبو، تو کیا ملے گا ونر کو؟ دعائیں ملیں گی؟ نہیں آ رہا، کیوں نہیں معلوم آ رہا؟ رات کو سوچیں گے، صبح بتائیں گے۔ کیا سوچ کر بتائیں گے؟ صبح بتائیں گے، صبح بتائیں گے، رات کو سوچ کے، سوچ کے۔ شو تو ابھی ریکارڈ ہو رہا ہے، کل آ جانا۔ جی ناظرین، امید کرتی ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے اردو پوائنٹ۔ تب تک کے لیے اپنی ہوسٹ ردا سعید کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔